یہ پشاور کا یہ قدیمی شربت ہے، گلگتیرا کا حکیمی شاہی شربت ہے، یہ بہت قدیمی ہے، یہ پشاور میں لوگ دور دراز سے لوگ آتے ہیں اس کو پیتے ہیں اور گرمی میں یہ بہت اچھا چلتا ہے۔ اس میں کاجو، بادام، چارمغز، تل، کھجور اور خرمانی، میوہ اور اسپیغول، تخم ملنگا اور یہ گلکن، کروندہ، اشرفی اور ست اور سے بہت بہت چیزیں اور شربت سندل ڈالتے ہیں۔ یہ ہم دن میں کام کرتے ہیں، دھوپ بہت ہوتی ہے تو گرمی بھی ہوتی ہے، اس کی وجہ سے یہ ٹھنڈک کرنے کے لیے بس یہ پیتے ہیں ہم، اس کی وجہ سے جسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ اگر گرمی زیادہ ہے تو زیادہ لوگ آتے ہیں، جسے موسم کیا سے اس کا یہ فائدہ ہے کہ جب موسم زیادہ اچھا ہو تو بس لوگ پیتے رہتے ہیں، صبح 9 بجے آتے ہیں اور رات 12 بجے 2 بجے تک رش لگا رہتا ہے۔ بدن کو ٹھنڈا رکھتا ہے، معدے کی تذبذب کو ختم کرتا ہے، معدے میں جتنی بیماری ہیں، پیٹ سخت ہو یا جو بھی بیماری ہے معدے کی، یہ سب یعنی سمجھو یہ پٹی ہے، معدے کے لیے پٹی ہے یہ۔